अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ वतनों। आज हम बात करेंगे ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट कि वो है क्या, वो कब बनाया गया, उसके अंदर जो तरमीमें थीं, जो उसमें जो कुछ भी अमेंडमेंट्स थे वो पिछली हुकूमत ने क्या तजवीज़ किए थे, वो किस वक्त उन्होंने अप्रूव किए, क्या वो साइन होके एक्ट बने या नहीं बने, एक कानून बने या नहीं बने, उनकी इस वक्त क्या कानूनी हैसियत है, जो खान साहब का इस वक्त अटक जेल में ट्रायल हो रहा है, जो मुकदमा चल रहा है, वो किस हिसाब से फिर वो जायज़ या नाजायज़ बनता है। तो इसके बारे में और साइफ़र के बारे में कि ये एक इशू है भी या नहीं है या किस तरह से बनता है, तो उसके बारे में हम कुछ बातें करेंगे। मैं सिर्फ चंद हक़ाइक़ आपके सामने रखूँगी, उसके बाद आपने जो है वो फ़ैसला करना है कि वो बाकी आप फ़ैसला ख़ुद कर लीजिएगा। अच्छा जी, ठीक है। तो ये ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट जो है ये 1923 में, आज से 100 साल पहले, जो बरतानवी साम्राज्य क़ुव्वतें थीं जो कि उस वक्त के हिंदुस्तान पे बरे सग़ीर के ऊपर काबिज़ थी, उन्होंने रखी थी। और उन्होंने ये क्यों बनाया था? इन्होंने वो इसलिए बनाया था ताकि जो उस वक्त आज़ादी के लिए लड़ रहे थे, जो हिंदुस्तान पाकिस्तान के लिए जो आज़ादी के लिए जो जंगें हो रही थी, जो उसके लिए जो लोग लड़ते थे, जो उसके लिए हक़ के लिए, सच के लिए, अपनी आज़ादी के लिए आवाज़ उठाते थे, उनको क़ैद करके रखने के लिए, ताकि अगर उनको ऐसा लगे कि कहीं पे कोई साजिश हो रही है, जो कि वो कहते हैं ना कि जिसको एक इंसान की साजिश जो होती है वो दूसरे की आज़ादी की तहरीक होती है, तो वो उन्होंने उस वक्त के लोगों के उनके जो लॉ, जो उनको राइट्स मिलती हैं कानूनी तौर पे, उनको कर्ब करने के लिए बनाए थे। ठीक है ना, मतलब ये कि आप क्या बात कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, किससे कर सकते हैं, किसको हम कहेंगे कि जी ये बगावत है, क्योंकि वो बगावत तो कह के किसी को भी किसी वक्त भी आप लटका सकते हैं ना, तो वो उन्होंने इसलिए बनाए थे। तो ये 100 साल पुराना कानून है, ठीक है ना। अच्छा, अब क्या हुआ कि ये अव्वल तो पाकिस्तान में जो था वो था, लेकिन उसके बाद जो है ये ख़त्म कर दिया गया था। फिर इसको जो है वो दोबारा से लाया गया था जब 1914 में दिसंबर में, जो बहुत ही बुरा हो गई, बहुत ही हमारी तारीख़ का बहुत ही काला दिन, जो एक सानहा था पेशावर में, जो आर्मी पब्लिक स्कूल वाला था, उस वक्त इनके जो लोग थे उनको ट्राई करने के लिए, उनके पर कानूनी कार्रवाई करने के लिए आया था। और दिसंबर 2019 में ये कानून दोबारा ऑब्सोलीट हो गया था, ये कानून फिर ख़त्म कर दिया गया था, ठीक है ना। अच्छा, अब जो ये हुकूमत थी पिछली, इनके कोई 6-8 लोगों ने, 10 साढ़े 10 लोगों ने मिलकर जो है वो ये एक बिल जो है वो सेनेट में पास कर दिया, ठीक है। और इन्होंने उसमें कुछ नए कवानीन, कुछ नए इंसर्शंस डाले थे, ठीक है, जो कि सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी ने अगस्त 6 को और फिर नेशनल असेंबली ने 8 अगस्त को इनको पास कर दिया था, ठीक है ना। अच्छा, सबसे जो है ना वो इसमें एक फ्रेज़ है जो मैं आपको कहूँगी, एक फ़िक्रा जो है, कॉग्निसेबल एंड बेलेबल ऑफेंसेस की बात हो रही है। कॉग्निसेबल का ये मतलब है कि जो है वो FIR क्या होता है, जब FIR कटती है तो ज़रूरी नहीं है कि तफ्तीश के दौरान जो है वो किसी जो मुल्ज़िम होता है उसको अरेस्ट किया जाए, जेल में रखा जाए। तो ये जो है ये कॉग्निसेबल है, मतलब इसमें ज़रूरी है कि FIR के दौरान, तफ्तीश के दौरान मुल्ज़िम को जेल में रखा जाए, लेकिन ये बेलेबल भी है। इसका मतलब है कि बेल हो सकती है कि जो भी मुल्ज़िम है वो जेल में रहना उसका ज़रूरी नहीं है, ठीक है ना। अच्छा, अब ये जो बिल में जो अमेंडमेंट्स हुई थी जो इसके अंदर, तो वो उसमें उन्होंने कहा था कि जो एक इंसान, जो भी कोई बंदा है जिसको गिल्टी होगा, जिसको कि वो क्या करेगा, अगर वो किसी पब्लिक ऑर्डर, वो जो 3MP वो भी वही ना पुराना बरतानवी ज़माने का जो अंग्रेज़ों का कानून था, कि उसमें कि अगर उसने किसी को कहा कि नहीं जी, किसी किस्म की उसने लोगों को भड़काने की कोशिश की, लोगों को एक साथ जमा करने की कोशिश की, प्रोटेस्ट करने की कोशिश की, एहतजाज करने की कोशिश की स्टेट के या हुकूमत के ख़िलाफ़, ठीक है ना, तो ये फिर डेमोक्रेसी तो नहीं हुई। उसके अलावा अगर तो कोई इंसान जो है वो पब्लिक की जगहों को पे हमला करता है, उनको किसी तरह से डैमेज करता है, जो प्रोहिबिटेड जगह होती हैं, जो उनके ऊपर जो कैंटोनमेंट एरियाज़ कहलाते हैं, ठीक है ना। अब देखें ना, इंडिया वगैरह में तो कैंटोनमेंट एरिया बंद ही, ख़त्म ही हो गए, अब तो वो सिर्फ पाकिस्तान में रह गए, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो है गैरिसन स्टेट की तरफ चला आ रहा है। तो वो जो है वो इनडायरेक्टली वो आप जो है वो दानिस्ता या गैर दानिस्ता तौर से अगर वो दुश्मनों को किसी तरह से वो फ़ायदा पहुंचाता है, तो वो उसको भी इस आर्टिकल के अंडर सज़ा दी जा सकती है। अच्छा, इस बिल में ये है कि उसको एक स्पेशल कोर्ट के अंदर ट्राई किया जाएगा, नॉर्मल जो अदालत होती है उसके अंदर नहीं होती है, और ये जो इसका फ़ैसला होता है वो उसकी जो सारी हेयरिंग्स हैं, वो सारी जो इनकी सुनवाई जो है वो 30 दिन के अंदर मुकम्मल हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये
بات تھی. اچھا تو سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دیتی ہوں کہ یہ قانون جو تھا نا، یہ پاس ہونے کا جو دعویٰ کیا گیا تھا، جعلی دعویٰ، وہ ہوا تھا 17 اگست کو. ٹھیک ہے نا. تو یہ قانون انہوں نے کہا تھا کہ جی یہ بن گیا ہے. لیکن آفیشیل سیکرٹ ایکٹ جو ہے وہ ایف آئی اے نے جو ہے وہ 15 اگست میں درج کی ہوئی تھی. صحیح ہے نا. اور اس میں عارف الوی صاحب نے تو پہلے پھر اس کے بعد کہہ دیا تھا کہ وہ انہوں نے تو وہ سائن کری ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. اچھا حکومت نے لیکن نوٹیفائی کر دیا، گزیٹ کر دیا کہ انہوں نے کہ جو ہے یہ قانون بن چکا ہے. جبکہ صدر الوی نے بالکل سے جو نا یہ کہہ دیا تھا کہ نہیں یہ ابھی قانون نہیں بنا ہے، کیونکہ میں نے یہ جھوٹ ہے کہ میں نے سائن کیا ہے، میں نے اس کو سائن نہیں کیا ہے. ٹھیک ہے نا. اس کے باوجود یہ کہا گیا کہ نہیں جی یہ تو امینڈمنٹس جو ہیں وہ ہو چکی ہیں، اور یہ لیگل ایکسپرٹس جو ہیں انہوں نے بھی کہہ دیا کہ وہ حالانکہ انہوں نے سائن نہیں کیا ہے، لیکن کیونکہ انہوں نے وہ جو سائن نہیں کیا ہوا ہے تو اس وجہ سے وہ لیکن وہ واپس بھی نہیں آیا ہے، تو اس وجہ سے ہم اس کو ازیوم کر لیں گے کہ یہ جو ہے وہ بن گئی ہے حکومت، کہ یہ جو ہے یہ قانون بن چکا ہوا ہے. لیکن جو آرٹیکل 75 ہے وہ صاف صاف یہ کہہ دیتا ہے کہ اگر صدر صاحب نے یا صاحبہ نے کسی بھی اگر انہوں نے نہیں سائن کیا ہے، چاہے انہوں نے اپنے جو مقررہ دن ہیں ان میں چاہے واپس کیا ہو یا نہ واپس کیا ہو، اس کو آپ یہ بات کو جو ہے نا وہ فار گرانٹیڈ نہیں لے سکتے. وہ جو ڈیمڈ اسینٹ ہوتی ہے کہ نہیں جی انہوں نے وہ کیا ہو یا نہیں کیا ہو، ہم اس کو مان لیں گے کہ یہ ہو گیا. تو ایسا نہیں ہو سکتا ہے. آرٹیکل 75 بالکل صاف صاف یہ بات کہتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ قانون جو ہے یہ پاس نہیں ہوا، یہ قانون ہے ہی نہیں ابھی تک. ٹھیک ہے نا. اچھا اس کے علاوہ یہ کہ یہ آلریڈی یہ سارا کچھ جو معاملہ ہے یہ سپریم کورٹ میں چیلنج ہو چکا ہے. سپریم کورٹ کے پاس یہ کیس چل رہا ہے. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ابھی تک یہ فیصلہ ہوا ہے ہی نہیں کہ یہ آیا کہ یہ قانون ہے یا قانون نہیں ہے. اس کے تحت ایک عمران خان صاحب کی یا کسی بھی اور کی، شاہ محمود قریشی صاحب کی، کسی کی بھی سنوائی ہو سکتی ہے، گرفتاری ہو سکتی ہے. یہ اسپیشل کورٹ بن سکتے ہیں کہ یہ نہیں بن سکتے، یہ اس لیے ہم کو بھی نہیں پتہ ہے کیونکہ یہ کورٹ، یہ معاملہ ابھی سپریم کورٹ کے پاس ہے. اور اگر سپریم کورٹ چاہے، اگر بندیال صاحب چاہیں، سپریم کورٹ چاہیں، تو وہ یہ صاف صاف کہہ سکتے ہیں کہ نہیں جی وہ اسٹے دے رہے ہیں اس پہ. تو وہ اسٹے ہو سکتا ہے اور وہ کام سپریم کورٹ کا ہے کیونکہ سپریم کورٹ میں یہ معاملہ آلریڈی جا چکا ہے. ٹھیک ہے نا. اچھا پھر اب ہم آخر میں بات کرتے ہیں تھوڑی سی کہ یہ سائفر کا مسئلہ ہے ہی کیوں. ٹھیک ہے نا. سائفر کیا ہوتا ہے کہ وہ ایک انکرپٹڈ میسج آتا ہے. ٹھیک ہے نا. وہ ایک کوڈ میں خفیہ زبان کے اندر آتا ہے. وہ وہاں سے آتا ہے یہاں پہ، وہ جہاں پہ فارن منسٹری کے اندر آتا ہے، فارن آفس میں آتا ہے، فارن آفس کے اندر وہ ڈیکرپٹ ہو جاتا ہے. اس کی جو وہ کاپیز وہ جو ہے وہ ساروں کو مل جاتی ہیں. وہ 3 یا 4 لوگوں کو جو ہے وہ کاپیز جاتی ہیں. عمران خان اب وہ جو حکومت ہوتی ہے، جو وہ کیا کہتے ہیں، جو آپ کا ہیڈ ہوتا ہے حکومت کا، وہ پرائم منسٹر ہوتا ہے، وہ آپ کا وزیر اعظم ہوتا ہے. ان کی کابینہ، اور وہ انہوں نے جب یہ فیصلہ کر لیا کہ یہ جو ہے وہ یہ تو اب سیکرٹ ہے ہی نہیں، ہم نے ڈی کلاسیفائی کر دیا ہے. جب انہوں نے مارچ کو 28 مارچ 2022 کو اس سائفر کو ڈی کلاسیفائی کر دیا، مطلب وہ اب پبلک ڈومین میں آ گیا ہے. جب وہ پبلک ڈومین میں آ گیا ہے تو وہ کوئی خفیہ، کوئی سیکرٹ رہ ہی نہیں گیا ہے. تو پھر سیکرٹ ایکٹ کا اس کے اوپر کس قسم سے مقدمہ چل سکتا ہے؟ تو میرا آخر میں میرے عزیز ہم وطنوں سوال صرف یہ ہے کہ وہ جو سائفر تھا جس کے بارے میں رائن گرم نے انٹرسیپٹ کے علی ملک سے بات کرتے ہوئے یہ صاف صاف کہہ دیا ہے کہ وہ عمران خان یا ان کے ارد گرد کے لوگوں سے یا حکومت کے لوگوں سے یا سویلین اس سے نہیں ملا ہے ان کو، جو ان کو ملا ہی فوجیوں کے طرف سے، مطلب فوج کے کسی ان سے ملا ہے. ان کو بالکل صاف صاف کہہ دیا ہے انہوں نے اس کے بارے میں. ٹھیک ہے نا. اور یہ بات بالکل کلیئر ہو گئی کہ وہ وہاں سے آیا نہیں ہے. لیکن یہ بات بھی پتہ چل گئی کہ وہ سائفر جس کے بارے میں جو پچھلے سال سے سپریم کورٹ میں بھی ہے، جس کے بارے میں نیشنل اسمبلی میں بھی بات ہو چکی ہے، خود شہباز شریف کی حکومت نے بھی جس کے بارے میں بات کر چکے ہیں. تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ سوال یہ کیوں اٹھ رہا ہے کہ خان صاحب نے اس کو باہر نکالا یا لوگوں سے اس کے بارے میں بات کی؟ میرا خیال، میرے نزدیک تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس کے مطابق کس کے ساتھ مل کے وہ کنسپریسی ہوئی تھی جو اصل میں ملک کے لیے، ملک کی حکومت کے لیے جو تھی وہ خطرناک بنی. کیونکہ جو کچھ حالات اس وقت اس ملک کے ہو رہے ہیں، ہماری معیشت کے ہو رہے ہیں، ہماری سیکیورٹی کے ہو رہے ہیں، وہ ہم میں سے کسی سے بھی ڈھکے چھپے ہوئے نہیں ہیں.
تو یہ بات تھی ساری سیکرٹس ایکٹ کی، اور یہ بات تھی سائفر کے بارے میں، اور یہ کس طرح سے اب یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ بتائیں کہ یہ کیس جو ہے وہ بنتا ہے یا نہیں بنتا ہے۔ میں قانون دان نہیں ہوں، لیکن یہ کچھ حقائق میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں۔